अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज जिस मौजू को ज़ेर बहस लाने वाली हूँ वो मौजू है दुनिया से बेरग़बती का मौजू। कहते हैं कि हम जिस चीज़ के पीछे जितना भागते हैं वो चीज़ उतनी ही हमसे दूर होती चली जाती है। लेकिन अगर हमने किसी चीज़ से बेरग़बती इख्तियार कर ली, उसके पीछे भागना छोड़ दिया, उसकी तलब छोड़ दी, तो अल्लाह पाक उस चीज़ को ला के एक दिन हमारे कदमों में ढेर कर देता है। बहुत उम्दा मिसाल देना चाहूँगी एक वाक़े की। एक बहुत मशहूर बुज़ुर्ग गुज़रे हैं, हज़रत अबू बकर बिन अब्दुल बाक़ी रहमतुल्लाह अलैह की। उनका एक मशहूर किस्सा है कि अल्लाह पाक ने सादत अता की उनको उम्रा करने की, हज बैतुल्लाह करने की। तो मक्का की गलियों में घूम रहे थे एक दफ़ा, तो आप उनको एक थैली मिली, रेशम की थैली। तो अमानत को वापस करने की गर्ज से, हमारे असलाफ़ के कारनामे ऐसे हैं कि उनके ऊपर हम जितना फ़ख्र करें उतना कम है। आज हमारा ये हाल है कि हमें अगर कोई चीज़ मिलती है तो हमारा उसके ऊपर कब्ज़ा करने का या हमारा उसके ऊपर अपना हक़ जताने का दिल करता है। लेकिन ये शरई मसला भी है कि अगर आपने किसी की कोई चीज़ उठा ली है, या तो उसको उठाया ही ना जाए, लेकिन अगर उठा ली है तो आपको उसके मालिक तक पहुँचाना फ़र्ज़ हो जाता है। तो ऐसे ही उनको एक थैली मिली, वो थैली को ले आए और जब उस थैली को खोल के देखा तो उसके अंदर एक बेशकीमत हार था। इतना खूबसूरत हार, कहते हैं कि मैंने अपनी ज़िंदगी में वो हार कभी नहीं देखा। तो परेशान हो गए कि इसको इसके मालिक तक कैसे पहुंचाऊंगा। खैर, जहाँ उनकी रिहाइश थी वहाँ से निकले और मक्का की गलियों में घूम रहे थे तो उनको एक शेख नज़र आए, एक बुज़ुर्ग नज़र आए, जो ये मनादी करवा रहे थे, ऐलान करवा रहे थे कि मेरा एक बहुत कीमती हार गुम हो गया है और जो शख्स मुझे वो हार ढूंढ के देगा या जिस शख्स के पास वो हार होगा, मैं उसको 500 दिनार तोहफे के तौर पे दूंगा। तो अब्दुल्ला बिन अब्दुल बाक़ी ने उनको कहा कि बुज़ुर्ग आप मेरे साथ आइएगा। जब उनको अपने साथ लेके गए, उनको कहा कि आप अपनी जो आपका हार गुमा उसकी मुझे 3 निशानियाँ बताएं तो मैं उसको आपके हवाले कर दूंगा। उन्होंने कहा कि वो एक रेशम की थैली में बंद है, इस चीज़ से थैली को बांधा गया है वो भी एक रेशम की डोरी है, और हार के अंदर टोटल जो है वो 30 मोती हैं, 30 बेशकीमत मोती। अब्दुल्ला अबू बकर बिन अब्दुल बाक़ी ने जब उन्होंने उस हार की सारी खूबियाँ देखी कि वो वाकई एक रेशम की थैली में बंद था, रेशम की डोरी से उसको बांधा गया था और उसके अंदर 30 ही मोती थे बेशकीमत, तो उन्होंने कहा ठीक है, आप ही इसके असल मालिक हैं। उन्होंने वो हार उनको लौटा दिया और जब उन्होंने उनको वो इनाम के 500 दिरहम देने चाहे तो उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने कहा क्यों? हालांकि अबू बकर बिन अब्दुल बाक़ी को उन पैसों की ज़रूरत भी थी, वो मफलूकुल हाल थे, उनके पास कोई ज़रिया माश नहीं था, जो कुछ था वो हज बैतुल्लाह के ऊपर लगा चुके थे, वो उस सफ़र पे उसके अखराजात पे वो सर्व कर चुके थे। तो उन्होंने बहुत इसरार किया बुज़ुर्ग ने कि ये तुम्हारा हक़ है, कि तुम्हारा इनाम है, लेकिन अबू बकर ने कहा कि नहीं, मैं इन पैसों को नहीं ले सकता, ये मैंने अल्लाह की रज़ा के लिए किया। और उन्होंने यहाँ तक कहा, इतने इसरार के बावजूद उन्होंने कसम खाई, वल्लाहि ला आखिज़ुहा, कि मैं इसको नहीं लूँगा, मैं इन पैसों को नहीं लूँगा, कि जो काम अल्लाह की रज़ा के लिए किया जाए उसका मुआवजा क्या लेना, उसकी उजरत क्या लेनी। कहते हैं कि वो बुज़ुर्ग इसरार कर करके चले गए, लेकिन उन्होंने वो इनाम के पैसे नहीं लिए। खैर, कुछ अर्से बाद उनको अपनी माश कमाने के लिए, तिजारत के लिए हिजरत करनी पड़ी। तो पहले ज़माने में कश्तियाँ चला करती थी, जहाज़ चला करते थे, जिस पे लोग एक जगह से दूसरी जगह तक सफ़र किया करते थे। तो उन्होंने इरादा किया कि वो हिंद की तरफ सफ़र करें और बहरी सफ़र का उन्होंने इरादा किया। अबू बकर बिन अब्दुल बाक़ी कहते हैं कि सफ़र तो इलल हिंद, कि मैंने हिंद की तरफ सफ़र का इरादा किया। तो कहते हैं रास्ते में उस कश्ती में जिसमें वो बैठे थे, एक बहुत बड़े तूफ़ान ने उस कश्ती को घेर लिया। इतनी ऊंची ऊंची लहरें आई कि कश्ती में जितने भी लकड़ी के जो लॉग्स लगे हुए थे वो सब बिखर गए। कुछ लोग चीख पुकार रहे थे, कुछ मदद के लिए मांग रहे थे, तलब कर रहे थे मदद, लेकिन कहते हैं उनके हाथ में, अब्दुल्ला बिन अब्दुल बाक़ी के हाथ में एक लकड़ी का लॉग लग गया। वो उसके साथ उसको पकड़ के तैरते हुए किनारे तक आ गए। तो जब उनकी आँख खुली, जब उनके हवास बेदार हुए, तो वो एक जजीरा था और गैर आबाद जजीरा नहीं था, वो एक आबाद जजीरा था। वहाँ पर लोग मौजूद थे, मस्जिद बनी हुई थी, मुसलमानों का जजीरा था वो। खैर, जब वो उठे, उठने के बाद उन्होंने मस्जिद चले गए,
جب آگے پیچھے دیکھا کہ واقعی لوگ آباد ہیں یہاں پہ، تو وہ مسجد چلے گئے. وہاں پر انہوں نے نماز ادا کی. نماز کے بعد وہ قرآن کھول کے بیٹھ گئے، قرآن کی تلاوت شروع کر دی. اور جب قرآن پڑھنے لگے تو وہاں کا ایک مقامی کا گزر ہو رہا تھا. اس نے دیکھ لیا ان کو قرآن پڑھتے ہوئے. اس نے کہا کہ آپ کی قرأت تو ماشاءاللہ بہت پیاری ہے، بہت اچھا قرآن پڑھ رہے ہیں. ہمارے پورے جزیرے میں ایسا قرآن پڑھنے والا کوئی ایک بھی بندہ موجود نہیں ہے، تو آپ کہاں سے آئے ہیں؟ تو انہوں نے اپنا سارا واقعہ بتایا کہ اس طریقے سے ہماری کشتی کو حادثہ پیش آ گیا، ہم ہند کی طرف سفر کر رہے تھے تو میں یہاں پر آ گیا. کہتے ہیں کہ اس بندے نے ان سے گزارش کی کہ آپ کیا میرے بچے کو قرآن پڑھا دیں گے؟ میں چاہتا ہوں کہ میرا بچہ اچھی سی قرأت کرے، تو آپ کیا میری یہ مدد کریں گے قرآن پڑھانے میں بچے کو؟ ابو بکر بن عبد الباقی نے کہا ٹھیک ہے، میں آپ کے بچے کو قرآن پڑھا دوں گا. کہتے ہیں اسی طرح کرتے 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 ان کے پاس بہت سارے بچے جمع ہونے لگے، اور تقریباً سب لوگوں نے اپنے بچوں کو ان کے پاس بھیجنا شروع کر دیا کہ وہ قرآن کی قرأت بچوں کو کرواتے رہتے ہیں. پھر کیا ہوا کہ ایک دن سب لوگوں نے فیصلہ کیا کہ مسجد کی امامت یا مسجد کے تمام جو ہے مسائل وغیرہ کہ ان کے سپورٹ کر دیے جائیں. ان کو وہ مسجد پوری ان کے حوالے کر دی گئی کہ آپ اس مسجد کو لیڈ کریں. تو انہوں نے کہا کہ اگر آپ مجھے یہ ذمہ داری دے دیں گے تو پھر میں یہاں سے جا ہی نہیں سکوں گا. میں یہاں سے کیسے جاؤں گا؟ میں نے جانا ہے، میں نے اپنا معاش کمانا ہے، میں نے شادی کرنی ہے، میری ابھی تک شادی بھی نہیں ہوئی ہے. تو جو اس وقت جزیرے کے سب لوگ تھے انہوں نے سب نے مشورہ کیا کہ یہ ہماری مسجد کو اگر لیڈ کریں گے تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم ان کی اچھی جگہ شادی کروائیں اور ہم ان کے ذریعہ معاش کی بھی فکر کریں. اور ان کے سامنے رشتہ لے کر آئے، بلکہ شادی کے لیے پیشکش کی کہ ہم ایک یتیم بچی ہے لیکن ہے وہ بہت مالدار، اس کے رشتے کی آپ کے سامنے پیشکش کرتے ہیں، آپ کے اس رشتے کو قبول کرتے ہیں؟ ابو بکر بن عبد الباقی نے کہا کہ ٹھیک ہے، مجھے قبول ہے. ظاہر بات ہے جب ذریعہ معاش بھی وہی مل رہا تھا اور ان کی شادی بھی وہی ہو رہی تھی، پھر ان کا وہاں سے جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. تو انہوں نے اس لڑکی سے ان کی شادی کروا دی. کہتے ہیں کہ جب وہ اس عورت کے پاس آئے اور انہوں نے دیکھا تو وہ حیران رہ گئے کہ اس عورت کے گلے میں وہی ہار تھا جو ابو بکر بن عبد الباقی نے ان بزرگ کے حوالے مکہ کی گلیوں میں کیا تھا. اس وقت وہ دیکھ کے اس ہار کو اتنا حیران ہوئے، لیکن حیا کے لیے وہ خاموش ہو گئے کہ کہیں میری بیوی مجھے لالچی نہ سمجھے، مجھے یہ نہ سمجھے کہ بھئی میرے آتے ساتھ ہی پہلے دن اس کی میرے ہار پہ نظر ہے. خیر کچھ دن گزرے تو جن لوگوں نے رشتہ کروایا تھا کچھ دن بعد وہ ان کے پاس آئے، ان سے پوچھا کہ ہاں جی سب حال احوال ٹھیک ہے، سب خیریت چل رہی ہے؟ انہوں نے کہا اللہ کا شکر ہے سب کچھ ٹھیک ہے، لیکن ایک چیز کی مجھے بڑی حیرت ہے. انہوں نے کہا کیا؟ ابو بکر بن عبد الباقی نے کہا کہ میری بیوی کے پاس ایک ہار ہے، اور یہ وہ ہار ہے جو مکہ کے گلیوں میں مجھے ملا تھا اور میں نے وہ اس کے مالک ایک بزرگ کے حوالے کیا تھا. تو سب لوگ اس وقت حیران ہو گئے، اللہ اکبر کرنے لگے کہ اچھا تم وہ بندے ہو جس نے وہ ہار ہمارے شیخ کے حوالے کیا تھا؟ انہوں نے کہا جی. کہتے ہیں کہ جب وہ مکہ سے واپس آئے تھے آپ کی اتنی تعریفیں کرتے تھے کہ میں نے اس جیسا نیک بندہ آج تک نہیں دیکھا کہ جس کے پاس یہ اختیار تھا کہ وہ ہار کو اپنے پاس رکھ لیتا، لیکن اس نے ہار مجھے لوٹایا اور اس کے بعد اس نے انعام کی رقم بھی نہیں لی. کہہ رہے کہ وہ جب تک فوت نہیں ہوئے وہ آپ کے قصے ہمیں سنایا کرتے تھے، آپ کے بارے میں بتایا کرتے تھے، وہ آپ کو ایز اے انسپائریشن ہمارے سامنے پیش کیا کرتے تھے وہ بزرگ، اور یہ انہی کی بیٹی ہے. اللہ اکبر. اب یہاں سے اس چیز کی مثال آپ لوگوں کو سمجھ میں آتی ہے کہ ہم جس چیز سے بے رغبت ہو جائیں گے، چاہے وہ دنیا ہے، چاہے کسی بھی چیز کا وہ دنیا کوئی بھی مال و اسباب ہے، اگر ہم اس چیز سے بے رغبتی اختیار کر لیں گے تو اللہ پاک کوئی نہ کوئی وسیلہ بنا کے اس چیز کو لا کے ہمارے قدموں میں ڈھیر کر دے گا. تو ابو بکر بن عبد الباقی فرماتے ہیں کہ اسی طرح ہمارا گزر بسر چلتا رہا، اور کچھ عرصے بعد جب ہمیں اس ہار کو بیچنے کی ضرورت پیش آئی اور ہم نے وہ ہار بیچا تو وہ 5 لاکھ دینار کا وہ ہار بکا. مطلب 500 دینار جب انہوں نے اللہ کی رضا کے لیے چھوڑے، ان 500 دینار سے بے رغبتی اختیار کی تو اللہ پاک نے دیکھی ان کو نوازا کتنا. تو اس سارے واقعے کو سنانے کا مقصد صرف اتنا ہے کہ ہم بھی اگر اللہ کی رضا کے لیے دنیاوی چیزوں سے بے رغبتی اختیار کر لیتے ہیں، آج ہم بری طرح سے پھنسے ہوئے اس دنیا میں، مال کے پیچھے دوڑ رہے ہیں، روزی کے پیچھے دوڑ رہے ہیں، مکان کے پیچھے دوڑ رہے ہیں، ان سب چیزوں کے پیچھے آج ہم لوگوں نے اپنی دوڑ لگائی ہوئی ہے. لیکن کبھی اللہ کی رضا کے لیے ان چیزوں سے بے رغبت ہو کے دیکھیں، اللہ پاک آپ کو اتنا نوازے گا کہ وہ
بہت بہت بے نیاز ہے، بہت دینے والا ہے، بس اس کے اوپر بھروسہ کرنے کی دیر ہے، اس کے اوپر توکل کرنے کی دیر ہے۔ امید ہے کہ آج کے قصے سے آپ نے ضرور سبق حاصل کیا ہوگا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا، بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا تاکہ آنے والی جو ویڈیوز ہیں ان کے نوٹیفیکیشنز آپ لوگوں کو ملتے رہیں۔ اللہ حافظ۔